بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جس نے ایک مرتبہ یہ دعا والدین کے لیے پڑھی گویا کہ اس نے والدین کا حق ادا کر دیا۔ والدین کو اصال ثواب کے لیے خاص دعا۔ علامہ عینی رحمۃ اللہ علیہ نے شرح بخاری میں ایک حدیث نقل کی ہے، جو شخص ایک مرتبہ مندرجہ ذیل دعا پڑھے اور اس کے بعد یہ دعا کرے کہ یا اللہ اس کا ثواب میرے والدین کو پہنچا دے، تو اس نے والدین کا حق ادا کیا۔ دعا: الحمدللہ رب العالمین، رب السماوات و رب الارض رب العالمین، ولہ الکبریاء فی السماوات والارض وہو العزیز الحکیم۔ للہ الحمد رب السماوات ورب الارض رب العالمین، ولہ العظمت فی السماوات والارض وہو العزیز الحکیم۔ هو الملک رب السماوات ورب الارض ورب العالمین، ولہ النور فی السماوات والارض وہو العزیز الحکیم۔